Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Starting with the great name of Allah, the most merciful and most beneficent. Assalamu alaikum, dear viewers. Today in this video, I will tell you some important vocabulary regarding kitchen items like kitchen pots. So let's start. Don't waste time. Kitchen se mutlik English ke alfaz. Ladle, bada chamcha. Ladle, bada chamcha. Colander, بڑی چھلنی. کھلے اوان, تنور. ٹی سٹینر, چائے کی چھلنی. ٹی سٹینر, چائے کی شرنی. فوگ, کانٹے, کھانے کا کانٹا. فوگ, کھانے کا کانٹا. ٹی پوٹ, چائے کا برتن. سپیٹیولا, کفچہ. سپیٹیولا, کفچہ. میس سکیمر, بلائی اتارنے والا. میس سکیمر, بلائی اتارنے والا. پیلر, چھلکا اتارنے والا. پیلر, چھلکا اتارنے والا. سٹوک پوٹ, یخنی والا برتن. سٹوک پوٹ, یخنی والا برتن. باسکٹ, ٹوکری. لارج کوکنگ پوٹ, پتیلا. فیونل, کپی. پاسٹری پوٹ, چکلا. پاسٹری بورڈ, چکلا. کلڈرون, بڑا دیگچہ. بڑا دیگچہ, دیکھ یا بڑا دیگچہ. سیف, آٹا چھاننے کی چھلنی. ٹیبل کلوتھ, دسترخوان. ڈش ٹاول, برتن خشک کرنے کی صافی. ڈش ٹاول, برتن خشک کرنے کی صافی. ڈش ٹاول, برتن خشک کرنے کی صافی. لٹ, ڈھکن. پپکن, ہانڈی. کیٹل, پانی گرم کرنے والا برتن. بلوئنگ پائپ, پھکنی. بلوئنگ پائپ, پھکنی. لیمن سکویزر, لیمو نچوڑنے کی مشین. لیمن سکویزر, لیمو نچوڑنے کی مشین. بلینڈر, بلینڈر, مکس کرنے کی مشین. بلینڈر, مکس کرنے کی مشین. میچ باکس, ماچس. گیس اسٹوو, گیس کا چولہا. سرونگ باؤل, ڈونگا. سرونگ باؤل, ڈونگا. فلور کنٹینر, آٹے والا ڈرم. فلور کنٹینر, آٹے والے ڈرم. فلور کنٹینر, آٹے والے ڈرم. چرنگ اسٹک, مدھانی. چرنگ اسٹک, مدھانی. پین, کھانے پکانے کا برتن. پین, کھانا پکانے کا برتن. ملک کین, دودھ کا ڈبہ. ملک کین, دودھ کا ڈبہ. کلیور, کانٹے والا چھرا. کلیور, کلیور, کانٹے والا چھرا. کلیور, کانٹے والا چھرا. کوکر, پکانے والا برتن. کوکر, پکانے والا برتن. نیپکن, کھانے کا رومال. نیپکن, کھانے کا رومال. بیکنگ ٹرے, کھانا پکانے کی تھالی. بیکنگ ٹرے, کھانا پکانے کی تھالی. بیکنگ ٹرے, کھانا پکانے کی تھالی. میجرنگ کپ, ماپنے کا آلہ. میجرنگ کپ, ماپنے کا آلہ. فوگ, کھانے کا کانٹا. سپیٹیولا, کفچہ. سپیٹیولا, کفچہ. چوپنگ بورڈ, کاٹنے کا تختہ. چوپنگ بورڈ, کاٹنے کا تختہ. ٹی پوٹ, چائے کا برتن. چوپ اسٹک, چینی کا کانٹا. چوپ اسٹک, چینی کا کانٹا. فرائنگ پین, تلنے کا برتن. فرائنگ پین, تلنے کا برتن. اسپائسی کنٹینرس, مسالہ جات کا ڈبہ. اسپائس کنٹینرس, مسالہ جات کا ڈبہ. ووک, کڑاہی. ووک, کڑاہی. مس کیمر, بلائی اتارنے والا. مس سکیمر, بلائی اتارنے والا. پیلر, چھلکا اتارنے والا. سٹوک پوٹ, یخنی والا برتن. گریٹر, کدوکش. ساس پین, ساس پین, دیگچی. ساس پین, دیگچی. ساسر, تشتری. ساسر, تشتری. پوٹ, ہانڈی, برتن. وسک, انڈا پھیرنے کی مشین. وسک, انڈا پھیرنے کی مشین. باؤل, پیالہ.
بوٹل اوپنر بوتل کھولنے کا آلہ بوٹل اوپنر بوتل کھولنے کا آلہ لیڈل بڑا چمچہ لیڈل بڑا چمچہ وڈن اسپونر لکڑی کا چمچہ کولینڈر بڑی چھلنی نائفس چاقو اسپون چمچ کھلے اوون تنور ٹی اسٹرینر چائے کی چھلنی ٹی اسٹرینر چائے کی چھلنی